अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम पीपल्स पार्टी के सीनियर कारकुन शफ़ी बिरोई साहब से मिलने आए हैं। ये वो शफ़ी साहब हैं जिसने 1980 में बेनज़ीर साहिबा को ताज पहनाया था। अभी तक आप देख सकते हैं कि जिस घर में मैं बैठा हुआ हूँ ये शफ़ी बिरोई साहब का घर है। बेनज़ीर साहब के बिल्कुल करीबी, बिल्कुल क्लोज़ थे, मगर इतनी ईमानदारी के बावजूद अभी तक इसने कोई तरक्की नहीं की। इसके घर बाहर आप देख सकते हो मेरे बैक साइड पे, तो ये इस वक्त मैं बैठा हुआ शफ़ी बिरोई साहब का अपना घर है ये। शफ़ी साहब, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप काफ़ी दिनों के बाद दोबारा सियासत में आए हैं, तो इसकी वजह क्या है? आपको क्या दोबारा खींच लाया है सियासत की तरफ? मैं दो वजूहत हैं। एक तो ये कि पीपल्स पार्टी वफाकी पार्टी है, इनकी क़यादतों ने खून दिया है भुट्टो अज़म ने, और मुझे जब चारों तरफ से तंग किया गया तो मैंने पार्टी से किनारा कशी, पार्टी से नहीं बल्कि अपने ओहदे से किनारा कशी की। पार्टी से किनारा कशी सिर्फ़ और सिर्फ कब्र में हो सकता है। आपका वालिद साहब हसन बलोच भी उस वक़्त हमारे साथ पेश थे। नूर मोहम्मद बलोच था, वो भी हमारे साथ पेश था, जबकि सदर मैं था। जनरल सेक्रेटरी मरहूम उमर था। सन 1947 से लेकर हम इस सियासत में कदम रखा, और बाद में जब इन्होंने धकेल देकर निकाला गया तो मैं खामोश होकर बैठ गया। आखिर में जब मैंने देखा कि पीपल्स पार्टी दिन पर दिन जो है नीचे इसका ग्राफ गिरता जा रहा है, तो मैंने समझा ऐ खुदाया, मुझे अभी भी हिम्मत है, जज्बा है कि मैं डालमिया शांति नगर में शहीद रानी बेनज़ीर भुट्टो, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मिशन को लेकर के मैं आवाम तक पहुँचूँ। जनरल सेक्रेटरी सिकंदर बलोच हमारा जनरल सेक्रेटरी यूसी का रह चुका है, मजलिस आमला के रुकन से लेकर बल्कि नाज़ुम भी रह चुका है। मुझे उम्मीद है, और मैं पीपल्स पार्टी वालों से अपील करता हूं कि हमारा इलाका इस वक्त पसमंदा इलाकों के अंदर है। बारिश चल रहा है, ये भी आपके सामने जो चोट मेरे हाथ पे लगा हुआ है, और गटरों का मुकाबला हमारी पूरी पीपल्स पार्टी के कारकुन जो नज़रियाती और सच्चे कारकुन हैं उनको मैंने अपील की, तो वो सारे के सारे आ गए। इंशाअल्लाह आप देख रहे हैं कि रोड पहले कैसा था, अब भी कैसा है। लेकिन अब मैं पीपल्स पार्टी के उन रहनुमाओं से अपील करता हूँ, खुदारा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने जिस इस मुल्क और कौम के लिए कुर्बानी दी है, तो इसमें वो तरक्याती काम, सीवरेज लाइन का मसला अब तक यूं का तूं पड़ा हुआ है। शम्मा आरिफ मिठानी के दौर में मैंने रिकॉर्ड काम करवाया था, उसके बाद कोई काम नहीं हुआ। आज हमारी माएँ बहनें गटरों के अंदर घूमते हैं, गटरों के साथ जो है गंदगी के अंदर उसके बच्चे सोते हैं। मुझे बहुत बड़ा दुख हुआ। बल्दियाती इलेक्शन के अंदर जब आपने कहा कि दोबारा आप सियासत में कैसे हुए, तो मैंने कहा कि मैं पार्टी के खातिर, इस आवाम के खातिर ज़िंदगी न जाने मेरी कितनी है, बाकी ज़िंदगी में आवाम की खिदमत में गुजारूँ। जैसा कि करीबजपाड़ा एक पसमंदा इलाका है, तमाम पार्टी आकर के करते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी फिर भी रुपया नहीं तो चाराना काम कर लेता है। अब मैं उन रहनुमाओं से गुजारिश करता हूँ कि करीबजपाड़ा, दिलबजपाड़ा, सिंधी बिरोई मोहल्ला, एवं एक जगह पे जब हम और सिकंदर गए, गली से मैंने झांक के देखा एक औरत अपने बच्चों को बिरोई मोहल्ले में जो है घर को सफ़ा कर रहा है। मैं वहीं से रिवर्स होकर वापस आया और सिकंदर बलोच से कहा कि खुदारा यार इस मसले का कोई हल तलाश करें। उन्होंने जाके सीपरें ले आए, उस घर को साफ़ किया, जब हम भी उसके साथ ताउन किए, और आखिर में वो औरत की आंखों से आंसू आए कि अल्लाह तुम कहाँ के फरिश्ते लाए हो मेरे पास, जो कि आज मैं इस मुश्किल हालत में फंसा हुआ था, गटर के अंदर लड़ रहा था, मेरे बच्चे मच्छरों में पड़े हुए थे। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। उसकी आंसुओं को देख के मुझे भी दुख हुआ, मुझे भी ऐसे। ये वो गटर है जब शम्मा मिठानी के दौर में बिछाया गया था सिंधी बिरोई मोहल्ले में और शेख पाड़े में। आज शेख पाड़े की गलियां देखो, यानी तमाम शांति नगर के इलाके की गलियों को देखो, उस
بہن نے پورے شانتی نگر میں ایسا کوئی گلی ایسا کوئی گھر نہیں تھا کہ جس گلی میں خود کام کر رہا تھا. الحمدللہ اللہ کا لاکھ احسان ہے. جب میں تھا تو میرے پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو اس آج کل جو کاروبار کر رہے ہیں ان میں سے 1 روپیہ بھی میرے بچوں پر حرام ہے, اور ان کو بھی میں نے کھانے نہیں دیا کہ بھائی جو ہے وہ لگ جائے گا کام میں. تو اسی وجہ سے میں جو دوبارہ زندہ ہوا ہوں, ایک مردہ. انشاءاللہ موقع ملا جیت کے آئے تو انشاءاللہ سکندر کی قیادت میں ہم تمام علاقائی مسائلوں سے نپٹ لیں گے اور عوام کو خوشحال کریں گے. اوپر کا ایک ایسا ماحول ہے کہ پیپلز پارٹی کو یعنی کمزور کرنے کی ایک سازش کی جا رہی ہے, لیکن انشاءاللہ پیپلز پارٹی کمزور نہیں ہوگی, نہ ہی ہم اس کو کمزور ہونے دیں گے, کیونکہ اس کے قیادت نے اپنا خون بہایا ہے اس ملک اور قوم اس پارٹی کو بنانے میں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوگا اور تیر کو ہوگا. لوگ سیانے ہیں, وہ اپنے وارثوں کو جانتے ہیں. آپ نے کہا کہ 2 گروپ پیپلز پارٹی کے جو نظریاتی ورکر, آپ بھی تو کسی مجاہد اور نظریاتی ورکر کا بیٹے ہو. مجاہد پیپلز پارٹی شانتی نگر UC 23 میں جتنے بھی 21 کارکن ہیں وہ 21 کے 21 آج بھی ایک پلیٹ فارم پر متحدہ ہیں اور رہیں گے. جب ہمیں انتخابی نشان پیپلز پارٹی نے دیا شہید ذوالفقار علی بھٹو, شہید بے نظیر بھٹو کا تیر, تو تمام شانتی نگر کے کارکن ایک جگہ پہ پلیٹ فارم پہ جمع ہیں, جسے کارکن پارٹی کے کہتے ہیں. ہم ان دوستوں کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے, نہ ہی اس کو ہم کہیں گے کہ جی یہ ہے تو وہ ہے. گروپ بہرحال گروپ کوئی نہیں ہے پیپلز پارٹی کا, یہ میں دعوے سے کہنا چاہتا ہوں. کوئی گروپ پیپلز پارٹی کا نہیں. آج بھی پیپلز پارٹی کے نظریاتی وفادار اور بھٹو شہید کے سپاہی آج بھی ایک پلیٹ فارم پر ہیں. اگر وہ دوست ٹکٹ ملنے کے بعد سکندر کو وہ ایک علیحدہ راستہ اختیار کیا تو ان کی اپنی سوچ ہے, ہم ان کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے کہ آیا اچھا ہوا یا برا ہوا, وہ ہم نہیں کہہ سکتے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب ٹکٹ سکندر بلوچ کو ملا تو اس وقت وہ آ کر کے ان کو سپورٹ کرتے اور ان کے ساتھ چلتے. وہ بالکل ہے, لیکن ان کو اسی طرح کرنا چاہیے تھا. جب وہ آئے تو خود کہہ رہے تھے کہ اگر سکندر بلوچ کو ٹکٹ مل گیا تو ہم سکندر بلوچ کے شانہ بشان چلیں گے. اگر سکندر بلوچ کو ٹکٹ نہیں ملا, ہمیں ملا, تو ہم نے یہی کہا کہ ہم رات دن کر کے آپ کے ساتھ شانہ بشان چلیں گے اور آپ لوگوں کو جتوا کر کے یہاں پہ کام علاقے کے ترقیاتی کام کروائیں گے. لیکن وہ اس طرح نہیں ہوا. اب وہ ان کی اپنا خیالات ہیں, اپنی ذہن ہے, ہمارا اپنا خیالات ہے, اپنی ذہن ہے. قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو کا منشور ہمارے دل میں ہے, اس کی سوچ ہمارے دل میں ہے, اور انشاءاللہ یہ قیامت تک نہیں نکلے گا. اس کے حوالے سے یہ ہے کہ اس وقت اس زمانے میں بخدا اللہ گواہ ہے کہ میں نے اپنے گھر والی کا سونا اور بچی کا سونا بھیج کر کے ایک چاندی کا تاج میں نے اس کو پیش کیا تھا. جب اس وقت جب الیکشن لڑنا ہو تو مجھے میری گھر والی کہہ رہا ہے کہ اب پہلے تو سونا تھا, تاج نے دیا, اب کیا آپ کو پیپلز پارٹی نے دیا کیا ہے؟ میں نے کہا مجھے عزت دیا ہے. کہہ رہے اب شاید بسترے بھیج کر مہم چلاؤ گے. میں نے بولا بسترے نہیں بھیجنے کی شامت نہیں آئے گی, اس لیے کہ میرے دوست اور پارٹی کے وفادار ساتھی میرا کارکن بنسبت سکندر بلوچ صاحب ہو یا دوسرے پارٹی کے کارکن ہیں, وہ میری سپورٹ کر رہے ہیں, مالی مدد میرا کر رہے ہیں. مالی مدد میرا کچھ نہیں, نہ میں نے پارٹی سے کھایا ہے, نہ پارٹی سے میں نے لوٹا ہے, نہ پارٹی نے مجھے دیا ہے. آج بھی میرے بچے جو ہیں بے روزگار ہیں, کبھی کہاں کام کرتے کہیں کام کرتے. برا اس چیز کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. میں یہ دعا آج بھی کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے, اپنے محمد کے صدقے, حضور اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کو صدقے بلاول بھٹو کو سلامت اور تا قیامت زندہ رہے. اور اس ملک کی ایک دفعہ میری خواب ہے, میری تمنا ہے کہ وہ ایک دفعہ وزیر اعظم کا حلف لے کر, تاکہ میرے کانوں میں یہ پڑے کہ آج وزیر اعظم کا حلف بلاول بھٹو زرداری لے رہے, تاکہ ہم نے جو قربانیاں کارکنوں نے دیا وہ رنگ لائے. میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی یہ وہ وفاقی پارٹی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پہ پہلے حکمرانی MNA MPs
حکیم بلوچ کے بعد MQM کے رہے اور یہاں پہ ایک اینٹ بھی انہوں نے شانتی نگر UC7 میں نہیں رکھا. اس کے بعد ابھی تک پیپلز پارٹی کو MPA MNA کا جو ہے MNA MPA نہیں ملا. اب بھی تھوڑا بہت جتنا بھی کام ہو رہے وہ کر رہے. اب مجاہد کالونی میں ایک پمپ تھا, جب پانی نہیں تھا, سکندر بلوچ ناظم نہیں بھی تھے, وہ جا کر کے مجاہد کالونی سے پمپ لائے اور پانی کا نظام انشاءاللہ زندگی رہی تو ہم بہتر سے بہتر طریقے سے کریں گے. اور پارٹی رہنماؤں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہاں بہت بڑا ایک ریلا آ جاتا ہے بارش کے دور میں, لوگ گھروں میں تھک جاتے ہیں. آپ مہربانی کر کے یہاں 4 انچ کا بڑا پیپ بچھائیں یا تو ایک نالا بنا لیں تاکہ لوگوں کو نجات ملے اور پیپلز پارٹی ہمیشہ قائم اور دائم رہے.